جی السلام علیکم ویورز، آج ہم بات کریں گے کالی کھانسی پر۔ ووپنگ کف کالی کھانسی بےحد ہی خطرناک یہ بیماری ہوتی ہے، جو اسے چھوت کی بیماری بھی کہا جاتا ہے، جو کہ ایک شخص سے دوسرے شخص کے اندر منتقل ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے اس کا بر وقت علاج نہ کیا جائے تو یہ بہت سے معاملات اور مسائل کو جنم لیتی ہے۔ کالی کھانسی کیونکہ دراصل ایک چھوت کی بیماری ہے، اور بچے کو کالی کھانسی کا مرض لاحق ہونے پر اس سے متعلق جو دوسرے بچے اس کے ساتھ رہتے ہیں یا کھیلتے کودتے رہتے ہیں تو ان میں بھی یہ مرض لاحق ہو جاتا ہے۔ انگریزی زبان میں اس کو پرلیسس بھی کہا جاتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ٹونسلس یا بر کھانسی، یعنی زیادہ کھانسی۔ اس مرض سے پہلے بخار آتا ہے، اور یہ جو کھانسی ہوتی ہے اسٹارٹ میں جب شروع ہوتی ہے تو سلو ہوتی ہے، لیکن جیسے ٹائم گزرتا جاتا ہے اس کی شدت میں اضافہ ہوتا جاتا ہے۔ یہ کھانسی جو ہے وہ تیز ہوتی جاتی ہے اور آہستہ آہستہ بڑھتی جاتی ہے۔ دن رات بار بار کھانسی کا جو ہے اس میں دورہ اٹھتا ہے اور بہت شدت کا ہوتا ہے، اور جب یہ دورہ اٹھتا ہے کھانسی کا تو یہ تانتا سا بن جاتا ہے۔ کھانسی کم از کم آدھے گھنٹے سے 1 منٹ تک قائم رہتی ہے، جو مسلسل جاری رہتی ہے، اور اس دوران دم گھٹنا شروع ہو جاتا ہے، آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں کھانسنے کے وجہ سے، اور کھانستے کھانستے قے بھی جاری ہو جاتی ہے، اور کھانسی میں ہو جیسی آواز آنے لگتی ہے، ہوپ کی آواز، ہو۔ اسی سے ہوپ کف بھی کہا جاتا ہے، ووپنگ کف، اس لیے اس کا نام ووپنگ کف بھی کہا جاتا ہے۔ اب بچوں کے لیے بہت تکلیف دہ اور دیر پا مرض ہے۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ اسے ٹھیک ہونے میں 4 سے 6 ہفتے لگ جاتے ہیں۔ کہ اگر ہم یہ کہیں کہ جو ہے نا فوری طور پہ ایک خوراک دیں گے اور یہ ٹھیک ہو جائے گی، نہیں، ہاں اس وقت ہو سکتی ہے جب یہ کھانسی سٹارٹ ہو رہی ہو اور بر وقت اس کا علاج کر لیا جائے تو اس وقت کیا ہو سکتا ہے کہ یہ بہت جلد کنٹرول ہو سکتی ہے، لیکن جب یہ اپنے عروج پہ چلی جاتی ہے تو پھر اس کو ٹھیک ہونے کے لیے کچھ ٹائم لگتا ہے۔ اس کے لیے 2-4 ہفتے، 6 ہفتے، 5 ہفتے لگ سکتے ہیں، لیکن غذا کے ذریعے اگر ہم اور ہومیوپیتھک ادویات سے اس کا جو مرض ہے وہ جلد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ یعنی جو ایلو کے ڈاکٹرز ہیں وہ اس کو 4 سے 6 ہفتے کا ٹائم دیتے ہیں، لیکن جو حکمہ ہیں یا ہومیوپیتھک ڈاکٹرز ہیں، ہمارے پاس ہومیو میں اور طب میں ایسی ادویات ہیں، ایسی جڑی بوٹیاں ہیں جو کہ اس مرض کو بہت جلد ٹھیک کر دیتی ہیں۔ کیونکہ یہ ایک چھوت کا مرض ہے، اس سے ضرورت سے زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ اب یہ تو ہم نے ڈسکس کر لیا ہے کہ کھانسی، کالی کھانسی میں کیا ہوتا ہے کہ یہ ایک ووپنگ کف ہے کہ اس میں سانس اکھڑنا شروع ہو جاتا ہے، قے کی کیفیت آ جاتی ہے، اور اس کا جب دورہ شروع ہوتا ہے تو وہ آدھے گھنٹے سے ہو جائے تو 1 منٹ 2 منٹ میں یا 5 منٹ میں ختم ہو جائے، یا تو کیا آتا ہے جیسے پرانا ہو جاتا ہے تو ایک آدھے گھنٹے تک یہ اس کا مسلسل دورہ قائم رہتا ہے، جس میں دم گھٹنے کا احساس بھی ہوتا ہے۔ ایسے لگتا ہے جیسے سانس بند ہونا شروع ہو گیا ہے، سینے پہ بوجھ بننا شروع ہو گیا ہے، گلا درد کرنا شروع کر دیتا ہے، اور اس مرض کا جو زیادہ تر جو حملہ ہوتا ہے، شدت ہوتی ہے، وہ سیکنڈ ٹائم رات کے وقت زیادہ ہوتی ہے۔ دن کے وقت بھی ہوتا ہے لیکن رات کی نسبت اس کی جو شدت ہوتی ہے وہ کم ہوتی ہے۔ تو یہ جو ووپنگ کف ہے، یہ جو ہے بچوں میں اس کا اثر زیادہ ہوتا ہے، بچوں میں، بڑوں میں بھی ہے، ضروری نہیں ہے کہ بچوں میں ہے، بڑوں میں بھی بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو یہ ایک چھوت کی بیماری ہوتی ہے جو ایک شخص یا ایک بچے سے دوسرے بچے میں منتقل ہو جاتی ہے، اس لیے اسے فوری طور پر اس کا علاج کر لینا چاہیے، چاہے وہ کھانسی، کالی کھانسی ہو، یا عام ڈسٹ الرجی کی وجہ سے ہو رہی ہو، یا ویسے کسی کھانے کی وجہ سے ہے، یا کھانسی کسی بیماری کی علامات میں آ رہی ہے، تو کھانسی کا جو علاج ہے وہ اگر آپ فوری طور پر کر لیں گے تو وہ جلد کنٹرول میں آ جائے گا۔ لیکن اگر آپ اس میں لاپرواہی کر دیں گے، اس کو چلنے دیں گے کہ اچھا جی ہو جائے گا، کر لیں گے، یہ خود بخود ٹھیک ہو جائے گی، تو وہ پھر جو ہے وہ
جو مرض ہوتا ہے وہ شدت اختیار کرتا جاتا ہے اور بہت سے اور مسائل کو بھی جنم دیتا ہے، اس لیے پھر اس کے علاج میں بھی ٹائم درکار ہوتا ہے۔ اب ہم آ جائیں گے کالی کھانسی کا جو علاج ہے وہ ہم غذا سے کیسے کرتے ہیں، کیونکہ آج ہم جس ٹاپک پر بات کر رہے ہیں وہ ہے بیماریوں کا علاج غذا کے مدد سے، اس لیے آج ہم نے جو علاج کرنا ہے وہ ہم نے کرنا ہے غذا کی اس میں کے طریقے سے۔ اس لیے سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، اس بیماری میں لونگ جو ہے، یعنی کہ یہ جو چیزیں میں بتاؤں گا یہ اپنے زندگی کا معمول بنا لیجیے گا۔ سب سے پہلے کیا ہے، لونگ ہے۔ لونگ میں آپ نے کیا کرنا ہے، لونگ لینے ہیں اس پہ ضرورت، ان کو آپ نے آگ پر بھون لینا ہے، بھون کر شہد اس کو مکس کر پیس لیں، پیسنے کے بعد اس کو آپ نے شہد کے اندر ڈال کر وہ مریض کو چٹانا، یعنی کہ اس میں چٹانے کی شدت یہ ہوگی بھی ہاف چمچ آپ جو ہے نا وہ لے لیں، اس کو کیا کریں، یا آپ اس کا سکوپ بنا کے رکھ لیں لونگ کا، اور ایک چمچ آپ جو ہے نا وہ لیں شہد لے لیں، اور اس کے اوپر آپ ایک چٹکی لیں، چٹکی اس شہد کے اوپر ڈال کر وہ آپ نے مریض کو چٹا دیں، تو اس سے انشاءاللہ جو کالی کھانسی ہے اس کے اندر بہت زیادہ فائدہ ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے، ناریل لینا ہے۔ کالی کھانسی کے مرض میں ناریل جو ہے بہت فائدہ مند ہوتا ہے، اس کا آپ نے خالص تیل نکلوا لینا ہے یا لے لینا ہے بغیر کسی خوشبو کے یا ملاوٹ کے، یعنی کہ ناریل کا خالص جو ہے آئل تیل جو ہے وہ آپ نے لے لینا ہے، اور اس کی مقدار کیا رکھنی ہے، اگر 1 برس کا بچہ ہے تو 4 گرام روزانہ 4 مرتبہ پلانے سے جو ہے نا وہ زیادہ فائدہ ہوتا ہے، اسی کے لحاظ سے عمر دیکھ لیں اور اس کی مقدار بڑھا لیں۔ اگر 1 سال کا بچہ ہے، 1 برس کا بچہ ہے تو اس کو آپ نے کیا کرنا ہے، 4 گرام روزانہ 4 مرتبہ جو ہے نا وہ پانی پلانا، آئل جو ہے نا وہ آپ نے پلانا۔ اس کے ساتھ آپ نے پھٹکڑی لینی ہے، چنے کی دال کے برابر پسی ہوئی پھٹکڑی گرم پانی سے روزانہ لینے سے کالی کھانسی کے مرض میں فائدہ ہوتا ہے۔ یہ تو ہوتی ہیں غذا، یعنی کہ غذا اگر آپ اس کو استعمال کر لیں گے، زندگی میں تھوڑا بہت شامل کرتے جائیں گے تو انشاءاللہ یہ کھانسی جیسے مرض سے آپ دور رہیں گے۔ اب آپ کو نے کیا کرنا ہے، ایک چھوٹا سا آپ نے نسخہ لینا ہے لہسن کا۔ شام کو 5 عدد بادام پانی میں ڈبو دیں۔ کیا کرنا ہے آپ نے، شام کو 5 عدد بادام پانی میں ڈبو دیں، صبح چھیل کر اس میں مصری اور 1 تری لہسن ملا کر پیس دیں اور مریض کو کھلا دیں۔ 2-3 دن کے اندر کالی کھانسی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ بچوں کو لہسن کا ہار بنا کر پہنانا اور اس کے تیل کی مالش کرنا بھی مفید ثابت ہوتا ہے۔ لہسن کا تازہ رس 10 بوند لے لیں، شہد اور پانی 4 گرام لے لیں، یہ ایک خوراک ہے۔ ایک خوراک دن میں 4 مرتبہ دینے سے بھی جو کالی کھانسی کا مرض ہے وہ دور ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے اور کیا کرنا ہے، گنا لینا ہے۔ گنا کیا کرنا ہے، گنے کے رس میں آپ نے کچا مولی کا رس 62 گرام، یعنی کہ اگر مولی کا سیزن چل رہا ہے، کیونکہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو سیزن چل رہا ہوتا ہے، اوپر جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ وہ چیزیں ہیں جو عام گھریلو استعمال کی ہیں، تو اس میں سے آپ ایزیلی ان چیزوں کو استعمال کرتے ہیں، لیکن یہ ساری چیزیں ایک وقت میں نہیں کرنی بلکہ وقفے وقفے سے کر سکتے ہیں، یا ایک دن ایک چیز کر لیں، دوسرے دن دوسری چیز کر لیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ کچی مولی لے لینی ہے، اس کا رس نکال لینا ہے 62 گرام، اور اس کو گنے کے رس میں ملا کر دن میں 2 مرتبہ پلانے سے انشاءاللہ جو کالی کھانسی ہوتی ہے اس سے چھٹکارا حاصل ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمارے گھر کی روزمرہ کی استعمال کی ہوتی ہیں، اگر آپ اسے استعمال میں لائیں گے تو انشاءاللہ یہ کالی کھانسی کی آپ کسی بیماری سے بھی آپ ایزیلی مقابلہ کر سکتے ہیں۔ تلسی اس کے لیے بہت اچھا علاج ہے، امرود بہت اچھا علاج ہے۔ آپ تلسی کے پتے اور سیاہ مرچ ہم وزن لے کر پیس لیں اور اس کے مونگ کے برابر گولیاں بنا لیں، ایک گولی جو ہے نا 4 مرتبہ دیں، اس سے کالی کھانسی انشاءاللہ 1 یا 2 دن کے اندر اندر پہنچ جائے گی۔ امرود کا موسم ہے، امرود کیا کریں جی، 1 امرود لے کر اسے گرم ریت یا راکھ میں سینک کر کھانے سے، یعنی کیا کرنا ہے اس کے اندر دبا دیں، جب دیکھیں کہ یہ بالکل گرم ہو چکا ہے تو اسے آپ کھا لیں، تو انشاءاللہ اس سے جو ہوتا ہے کالی کھانسی جو چھوٹی مرض ہے تو اس کے لیے بہت زیادہ فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔
فوری اور زیادہ سے زیادہ جو ہے نا وہ اثر کرنے والی ہے۔ اگر ایسا معاملہ ہو تو ایسی بیماری کے اندر آپ نے ڈھیل کا یا سستی اور کاہلی نہیں دکھانی بلکہ اس کا علاج کرنا۔ تو یہ چیزیں بہت اچھی ہیں۔ امرود ہو گیا، تلسی ہو گیا، یا پیچھے جو ہم نے آپ کو اس کا لہسن کا بتایا، پٹکڑی بتایا، ناریل، لونگ، یہ وہ چیزیں ہیں جو اس موذی مرض کے لیے بہت ہی کارآمد اور فائدہ مند ہے۔ تو انشاءاللہ اگر کوئی کسی کو اس طرح کا مسئلہ ہو تو اس کو آپ استعمال کیجیے گا ان چیزوں کو، کیونکہ یہ ہماری غذا ہیں، غذا کے طور پر کھائیں گے تو پھر بھی فائدہ ہے۔ اگر علاج کے لیے ان کو کھائیں گے جس طریقے سے ہم نے بتایا تو انشاءاللہ وہ بھی بہت زیادہ فائدہ مند ہوگی۔ دعاؤں کی ضرورت نہیں پڑے گی، گھر پہ آپ علاج کر سکتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہمارا چینل آپ نے سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔